जमील अहमद देवबंदी साहब, चलिए आप नहीं सुना रहे थे तो मैं सुना देता हूँ। बहुत सारी बात लिख करके कहते हैं इस्माइल देहलवी साहब, मेरे अपने बारे में अगर किसी को खबर हो जाए, यह अकीदा रखे तो मुश्रिक हो जाता है। लिखता है, आगे लिखता है, ये अकीदा अंबिया औलिया से रखे, खा पीर शहीद से, खा इमाम और इमामजादे से, खा भूत परी से, फिर खा यूं समझे कि ये बात उनको अपनी जात से है, खा अल्लाह के देने से, गर्ज इस अकीदे से हर तरह मुश्रिक साबित होता है। तक़वियतुल ईमान, सफ़ा नंबर 10। मैंने आपको स्कैन पेश कर दिया जो आपके ऐन ईमान है। इसके मुताबिक आप शिर्क कहें ना यार, अपनी ज़बान से तो कहें। आपका अकीदा मैं जाहिर कर रहा हूँ, देखिए आपका ऐन इस्लाम है ये तक़वियतुल ईमान। स्कैन हाजिर है, पढ़ करके भी सुना दिया। निज़ामी साहब, जो दावा आप कर रहे हैं उसको तो आपके आलिम आपका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आपके आलिम उसकी मुखालिफत कर रहे हैं। कहाँ से आप साबित कर रहे हैं? कम से कम वो साबित तो कीजिए। दूसरी चीज़ निज़ामी साहब, मैं एक बार कह दिया हूँ, दोबारा फिर कह रहा हूँ कि इसके ताल्लुक़ से हमारे उलमा का जो फतवा है मैं उस पर मुत्तफ़िक़ हूँ। बस उसको बार बार उस पर फतवा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझ रहे हैं? जी जमील अहमद देवबंदी साहब, इल्म गैब जो मुतलकन इल्म गैब जो बोले हैं ना, किसी की तरफ जायज़ नहीं है, कुरान के खिलाफ है। मैं भी ऐलान करता हूँ, वो मुतलक इल्म गैब बगैर इजाफत के वहाँ पर लिखे, साफ लिखे हुए हैं जो आपने बयान किया है ना, उसके हम तायद नहीं करते हैं। जो हाँ मुतलक इल्म गैब जो बोले जाते हैं वो अल्लाह के लिए है, वो जायज़ नहीं किसी के लिए। मैं कब से बोल रहा हूँ, लेकिन आपका अकीदा नहीं बताए, इसलिए मजबूरन मैं आपका अकीदा का मैंने स्कैन लगा दिया है। आपका ऐन इस्लाम तक़वियतुल ईमान से, आपके अल्लाह के देने से भी इल्म गैब अताई मानने, यानी अल्लाह के देने से भी माने तो वो मुश्रिक व काफिर होता है। आप ऐलान कर रहे हैं अपनी ज़बान से, या तो कह दें कि तक़वियतुल ईमान गलत है। जमील अहमद साहब, बड़ी खुशी है कि आपने जाहिर कर दिया अपना अकीदा कि इल्म गैब अताई मानने वाला काफिर व मुश्रिक है, जबकि आप तक़वियतुल ईमान के मुआफिक हैं, फतावा रशीदिया मुआफिक हैं। तो मैं अगले स्कैन लगाना शुरू कर रहा हूँ। इल्म गैब अताई का मैं आपको साबित कर रहा हूँ इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। बेफिक्र रहें, अगली वॉइस का इंतज़ार देखें। स्कैन आपके फ़ोन में हाजिर है। निजामी साहब, आधी अधूरी बात छोड़ दीजिए। फिर से मैं इसलिए लिखा हूँ, इसको अभी लिखा हूँ, फिर से मैं पढ़ के सुना रहा हूँ, मिला लीजिएगा स्कैन से। स्कैन में लिखा कि अल्लाह के अलावा के लिए इल्म गैब का इतलाक़, मुतलक उतलक कुछ नहीं इसमें लिखा है। अल्लाह के अलावा के लिए इल्म गैब का इतलाक़ इसलिए जायज़ नहीं है कि कुरान के ख़िलाफ़ है, समझ रहे हैं? लेकिन जब उसको मुक़य्यद किया जाए कि उसको अल्लाह ने गैब की खबर दी है, समझ रहे हैं? गैब की खबर दी, इल्म गैब का कहीं नामो निशान नहीं, गैब की खबर दी है या उसको मुत्तला फरमाया है, तो फिर उसमें कोई हरज नहीं। जमील अहमद देवबंदी साहब, जिसको आपने कुफ्र शिर्क का फतवा लगाया है, तो ये देवबंदियों का इकरार इल्म गैब दो किस्म का है। हकीमुल उम्मत देवबंदी लिखते हैं, इल्म गैब की दो माना है, हकीकी और इजाफी, यानी ज़ाती और अताई। हकीकी इल्म गैब अल्लाह के सिवा किसी के लिए नहीं, और इजाफी यानी अताई अल्लाह की अता से हासिल होता है, और तसर्रुफात अंबिया व औलिया के अख्तियार में होते हैं। इमदादुल फतावा, सफ़ा नंबर 158, जिल्द नंबर 5, इसको मुरतब किए हैं मुफ्ती मोहम्मद शफी देवबंदी साहब। तो बताइए, आपके अताई और खताई करने से ये आपके हकीमुल उम्मत तो मुश्रिक और काफिर ठहरते हैं जनाब। तो मुबारक हो आपको, आपके मोतजात खानाजात उसूलों से आपके हकीमुल उम्मत भी और मुफ्ती शफी साहब भी कुफ्र के घाट उतर गए जनाब। क्या जवाब है? निज़ामी साहब, इस तरीके से बात नहीं हो पाएगी। अभी मैंने जो स्कैन लगाया वो पहले फाइनल हो जाए, तब उसके बाद आप स्कैन लगाइए। अगर इसी तरह आप स्कैन लगाएंगे तो मेरे पास इतने स्कैन हैं निज़ामी साहब कि अगर मैं डालने पे आ जाऊंगा तो उसके अंदर आप दब के रह जाएंगे। देखिए जनाब, मैं कह रहा हूँ मुतलक नहीं लिखेंगे जनाब, कैसे लिखेंगे? मुतलक माने आम तौर पर इल्म गैब, सिर्फ कोई बोले इल्म गैब जो बोलते हैं ना, वो जाती होता है उससे मुराद,
समझे? मुतलक माने आम तौर पर बोले जाते हैं इल्म गैब। अब बगैर इजाफत के, बगैर निस्बत के जो कोई बोले कि इल्म गैब, तो उससे जाती मुराद लेते हैं, उससे अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए वो खास होता है। समझे? हमारा अकीदा मैं जाहिर कर दिया हूँ, साफ और शफाफ दूध के जैसा धुला हुआ। आप अताई का इनकार किए हैं ना, तो आपके अताई का इनकार, अताई और खताई और कुफ्र और शिर्क का फतवा आयद किए हैं, तो आपके हकीमुल उम्मत साहब इमदादुल फतावा में साफ तौर पर लिखे हैं, तहरीर किए हैं, मुरतब किए हैं मुफ्ती शफी साहब, जिसको मुफ्ती आजम कहते हैं। ये दोनों आपके हुक्म के मुताबिक कुफ्र के घाट उतर गए। जनाब जमील देवबंदी साहब, मैंने जवाब दे दिया, आपके सवालात का जवाब दे दिया। आप मुतलक से क्या समझ रहे हैं? इल्म गैब जब बोलते हैं ना, बगैर इजाफत के, बगैर निस्बत के, तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए जाती मुराद होते हैं, जिससे इनकार करते हैं हम लोग। समझे? अब उससे इल्म गैब अताई बोलते हैं तो निस्बत लेकर के बोलते हैं। समझे? तो उससे हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तस्लीम करते हैं। अब इल्म गैब जो बोलते हैं, अब आप कह रहे मुतलक, मुतलक नहीं लिखे हुए, मुतलक नहीं। अरे यार, वो आम मुतलक माने इल्म गैब लिखे हुए, आम तौर पर इल्म गैब कोई लिखे, इल्म गैब कहे तो उससे जाती मुराद होता है जनाब, जिससे हम इनकार करते हैं। समझे? जाती हम नहीं मानते हैं। इल्म गैब अताई, आपने अताई खताई कहा है, तो आपके हकीमुल उम्मत साहब तो बचते ही नहीं है, ये तो कुफ्र का शिकार हो गए। अब मुफ्ती शफी साहब भी कुफ्र के घाट उतर गए जनाब। फिर से मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ, यहाँ उसके बाद लिखें जब उसको मुक़य्यद किया जाए, आगे लिख रहे हैं क्या, मुक़य्यद किया जाए कि उसको अल्लाह ने क्या है, उसको मुक़य्यद किया जाए कि अल्लाह ने खबर दी, उसको मुत्तला फरमाया, फिर उसमें कोई हरज नहीं। खबर इत्तला अलल गैब की यहाँ बात है, इल्म गैब की नहीं, इल्म गैब का लफ्ज़ ही नहीं इस्तेमाल है। यहाँ जो आप उलझा रहे हैं, आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं ना, ज़ाती और अताई बोल रहे हैं। मैंने जो स्कैन लगा उसमें ज़ाती अताई का कोई लफ्ज़ी इस्तेमाल नहीं हुआ। दूसरी चीज़ यहाँ ये कहा गया कि जब उसको मुक़य्यद किया जाए कि उसको अल्लाह ने गैब की खबर दी, इल्म गैब नहीं है, ये क्यों नहीं बोलते हैं मुझसे, गैब की खबर दी, गैब की खबर दी या उसको मुत्तला फरमाया, तो उसमें कोई हरज नहीं। गैब की खबर दी या उसको मुत्तला फरमाया, इल्म गैब नहीं दिया है। यहाँ बात कुछ और है, आप जो है गुमराह कर रहे हैं लोगों को। जनाब, जब इल्म गैब के लफ्ज नहीं है तो किस में बहस कर रहे हैं आप? इल्म गैब में ही ना बहस कर रहे हैं, आप गैब पे बहस कर रहे हो। अस्तगफिरुल्लाह। जब मुतलक बोले जाए ना, फिर मुतलक नहीं लिखे हुए उसमें, लेकिन आम तौर पर आपके आसानी के लिए आम तौर पर जब इल्म गैब को बोले, बगैर इजाफत के, बगैर निस्बत के, किसी से भी निस्बत नहीं किया, न वही के ज़रिए से, न इल्हाम के ज़रिए से, न वही के ज़रिए से, न किसी ज़रिए से, कोई ज़रिया नहीं लगाया है, वो इल्म गैब बोल रहा है, तो वो जाती मुराद होते हैं, जिससे हम लोग इनकार करते हैं। इसका जवाब आप समझ गए, लेकिन आप बुरी तरह से फंस गए अपने अकीदे के मुआफिक जो ऐलान किए हो कुफ्र शिर्क का, अताई खताई का। तो आपके हकीमुल उम्मत अताई मान करके वो खताई किए या नहीं, इसका जवाब नहीं दे रहे हैं। अरे तुझको इत्तला अलल गैब और इल्म गैब नहीं समझ में आ रहा है, हाँ? ये लिखा है कि नहीं लिखा है कि उसको अल्लाह ने गैब की खबर दी, ये लफ्ज़ उसमें लिखा है कि नहीं लिखा कि इल्म गैब की खबर दी, ये लिखा है, या उसको मुत्तला फरमाया है। समझ रहे हैं? मुत्तला फरमाना अलग चीज़ है, इखबार अलल गैब अलग है, और इल्म गैब दोनों में फ़र्क है। अगर ये फ़र्क जानते होंगे तो ठीक है। जनाब जमील देवबंदी साहब, आप गुमराह कर रहे हो यार, आप अपने अकाबिरीन के रविश पे नहीं हो। जो इल्म गैब किसी के जरिए से मुक़य्यद किया जाता है ना, किसी से निस्बत किया जाता है, तो वो निस्बत करना अताई के तरफ होते हैं, ज़राई के जरिए से होते हैं। मैं तो अताई मानते हैं ना। अब इल्म गैब जब बोले जाते हैं आम फहम में, तो ज़ाती मुराद होता है जो अल्लाह के लिए बोले जाते हैं और दूसरे के लिए जायज़ नहीं है। इसमें साफ शफाफ लिखा हुआ है, आप घुमा रहे हो। और अताई खताई कहे हो ना, तो आपके हकीमुल उम्मत खताई साबित हो गए।
اور آپ کے فتوے کے مطابق آپ کے فتوے کے زد میں ہیں تو آپ بچانے سے بچائے نہیں بچیں گے حکیم الامت صاحب نہ مفتی شفیع صاحب۔ نظامی صاحب اب ذرا آئیے قرآن کی طرف۔ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب آیا ہے قرآن کے اندر، لیطلعکم علی الغیب، اور جہاں علم غیب کا استعمال ہوا وہاں اللہ نے کیا کہا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا نبی آپ فرمائیے قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب۔ جہاں علم غیب کی بات آ رہی ہے وہاں نفی کی جا رہی ہے، جہاں اطلاع علی الغیب کی بات آ رہی ہے وہاں پہ اس بات کیا جا رہا ہے۔ ذرا قرآن کی آیت کو پڑھ کے سمجھ لیجئے۔ بڑی افسوس کے ساتھ پہاڑ کھودا چوہیا نکلا کہ مصداق نہ بنے۔ جمیل دیوبندی صاحب جبکہ صاف شفاف میں اعلان کر چکا ہوں کہ علم غیب بغیر نسبت کے بولے جاتے ہیں تو ذاتی مراد لیتے ہیں جو دیگر کے لیے جائز نہیں ہے، سمجھے؟ وہی چیز لکھی ہوئی ہے اس میں۔ اب کسی کے ذریعے سے اطلاع علی الغیب، غیب کی اطلاع کیے یا وحی کے ذریعے سے کسی طرح سے دیا تو وہ علم عطائی ہوتا ہے، سمجھے؟ صرف غیب کو یعنی خالی کر دے رہے ہیں، غیب دیا ہے لیکن وہ علم سے خالی ہے، کورا ہے، اندھا ہے۔ غیب تو ہے لیکن علم نہیں ہے، وہ علم نہیں بولیں گے اس کو۔ اگر علم نہیں بولیں گے تو آپ جناب آپ پھنس رہے ہو نا اپنے اکابرین کے فتوے کے مطابق۔ یہ امداد الفتاوی میں عطائی اور ذاتی کا ڈیفرنس کیا ہے، میں نے بھیج دیا۔ آپ کے گھر کا چہرہ بھی دکھا دیا تو بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں، بس آپ کفر و شرک کا دھڑلے سے فتویٰ لگا دیے۔ اب لگائیے فتویٰ اب اشرف علی تھانوی پر، لگائیے فتویٰ مفتی شفیع پر۔ کیوں آپ خاموش ہو گئے؟ کیوں آپ کو سانپ سونگھ گیا جناب؟ جناب یہی مغالطہ آپ لوگوں سے ہوئی ہے، یہی مغالطہ آپ لوگوں سے ہوئی ہے۔ علم غیب جب مطلق بولے جاتے ہیں تو ذاتی مراد لیتے ہیں، سمجھے؟ اب اطلاع کے ذریعے سے وحی کے ذریعے سے جو عطا کیا ہے تو آپ کے گھر سے میں ثابت کر دے رہا ہوں، آپ کے گھر کی کتاب تو مانو گے۔ اگلی 22 میں اشرف علی تھانوی کا آپ کو میں اسکین دے رہا ہوں، آپ ماننا ہے مانیں اور اس کو بغور دیکھیں۔ واہ نظامی صاحب واہ وہ علم عطائی ہوتا ہے، بتائیے۔ ارے یار اس پہ تو ہمارا کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے۔ میں نے تو شروع ہی میں کہا کہ بھائی جو غیب کی چیزیں جو بتائی گئی دیا نہیں گیا، علم غیب دیا نہیں گیا، بتایا گیا، اس کو تو ہم بھی مانتے ہیں۔ میں شروع ہی میں کہا ہوں کہ بھائی اطلاع علی الغیب ہم مانتے ہیں، اور وحی کے ذریعے سے یا جبریل امین کے ذریعے سے جو غیب بتایا گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہے، سمجھ رہے ہیں؟ لیکن علم غیب آپ کہہ رہے ہیں کہ علم غیب دیا گیا، عطا کیا گیا، یہ کون پاگل جو ہے اس کا مطلب نکال رہا ہے؟ جناب من آپ نے ابھی منہ کر جا رہے ہیں، علم غیب عطائی کا انکار کیے تھے سرے سے، حالانکہ حکیم الامت نے علم غیب کے 2 معنی کیے ہیں، حقیقی اور اضافی، عطائی ذاتی عطائی۔ حقیقی علم غیب اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں ہے، علم غیب صرف نہیں لائے یہ علم غیب، اور عطائی اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بلکہ ذاتی ہے وہ، اور اللہ کے رسول کے لیے عطائی ثابت کیے ہیں۔ امداد الفتاوی کا اسکین حاضر کر دیا۔ اب امداد المشتاق میں جو لکھے ہوئے ہیں اگلی 22 میں نظامی صاحب اس میں کیا لکھا؟ اصل میں یہ علم حق ہے، یہ نہیں لکھا کہ اصل میں یہ علم غیب ہے۔ اب لگ رہا مجھے بھی جو ہے وہ اسکین تمہارا لگانا پڑے گا۔ میں نے قرآن سے بتایا کہ بھائی جہاں علم غیب کا لفظ استعمال ہوا ہے وہاں نفی کی گئی ہے، جہاں اطلاع علی الغیب کا لفظ استعمال کیا گیا وہاں اثبات کیا گیا، یعنی سرے سے قرآن کے اندر علم غیب کی نفی کی گئی ہے، اور آپ اس کو عطائی بنا رہے ہیں۔ یہ قرآن کے خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ یہ اسکین میں نے امداد المشتاق صفحہ نمبر 129 فرمایا لوگ کہتے ہیں علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں اہل حق جس طرف نظر کرتے ہیں دریافت و ادراک غیبات کا ان کو ہوتا ہے، اور آپ انکار کر رہے ہیں جناب۔ تو آپ کے حکیم الامت آپ کہہ رہے ہیں علم غیب جو مانے وہ کافر و مشرک ہے، تو آپ کے حکیم الامت تو کافر و مشرک قرار پا گئے۔
اور یہ صاف لکھا ہے شمائم امدادیہ میں بھی یہی اسکین موجود ہے، یہی صفحہ نمبر 115 میں، اور امداد المشتاق میں صفحہ نمبر 129 دونوں عبارت موجود ہے، ہو بہو تعریف کیے ہیں علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں اہل حق جس طرف نظر کرتے ہیں دریافت و ادراک غیوبات کا ان کو ہوتا ہے کہا کر کے لکھ رہے ہیں۔ تو آپ کے فتوے پر تو یہ کافر ہو گئے جناب۔ جناب جمیل صاحب غور سے پڑھ لیجئے، فرمایا لوگ کہتے ہیں، اشرف علی تھانوی کہہ رہے ہیں، فرمایا لوگ کہتے ہیں علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں کہ اہل حق جس طرف نظر کرتے ہیں دریافت و ادراک غیوبات کا ان کو ہوتا ہے، اصل میں یہ علم حق ہے۔ سمجھے؟ کیا علم حق ہے؟ کون سا علم حق کہہ رہے ہیں؟ علم غیب کو حق کہہ رہے ہیں، اور آپ باطل کر رہے ہیں، مشرک اور شرک کا فتویٰ ٹھوک دیے، تو آپ کے فتوے سے تو یہ اشرف علی تھانوی تو بچا ہی نہیں جناب۔ بھائی گروپ کے ممبران دیکھ لیں یہ نظامی صاحب کی چالاکی، انہوں نے تو پورا پڑھ دیا لیکن آگے لکھا ہے اصل میں یہ علم حق ہے، اس کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ یہ اس کو انہوں نے اس لیے نہیں پڑھا کہ جب یہ اصل میں علم حق کہہ دیں گے تو علم غیب کی نفی ہو جائے گی، اس لیے یہ چھوڑ گئے۔ لیکن میں تمام گروپ کے ممبران کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پوری بات کیا ہے، اصل میں یہ علم حق ہے لکھا ہے، علم غیب نہیں لکھا ہے۔ دیکھیے جمیل دیوبندی صاحب، ہمارا عقیدہ آپ کے گھر سے ثابت ہو رہے ہیں، آپ کے اکابر کر رہے ہیں، بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابلے میں معلم انسان صلی اللہ علیہ وسلم کا علم جزئی قرار پائے گا۔ اگر فخر عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم کا موازنہ ہم بنی نوع انسان اور جملہ انبیاء و رسول علیہ السلام کے حوالے سے کریں تو ہم اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ تمام مخلوق کے حوالے سے معلم انسانیت کا علم کلی ہے۔ کیا کریں؟ علم کلی ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں جزئی ہے۔ جو میں نے عقیدہ پیش کیا، اپنا عقیدہ آپ کے گھر سے مل رہے ہیں جناب، اور یہ مولانا احمد رضا خان بریلوی حقیقت کے آئینہ میں کون لکھا؟ محمد جاوید عثمانی میمن خلیفہ مجاز، یہاں یہ شفیق الامت حکیم الامت مولانا محمد فاروق صاحب بھی ہیں، یہ آپ کے اشرف علی تھانوی کے یہ خلیفہ ہیں۔ تو بتائیے، ہمارا عقیدہ آپ کے گھر سے ثابت، اور آپ اپنے عقیدے کے موافق اپنے باطل خیال رکھیں، کفر شرک کا فتویٰ لگا کے اپنے اکابرین کو کافر و مشرک قرار دے رہے ہیں۔ افسوس جناب، علم حق ہے تو علم حق ہے تو اس سے کیا ہو گیا؟ نفی کیسے ہوتی ہے جناب؟ اشرف علی تھانوی تو فرما رہے ہیں، فرمایا لوگ کہتے ہیں علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں اہل حق جس طرف نظر کرتے ہیں دریافت و ادراک غیوبات کا ان کو ہوتا ہے، اصل میں یہ علم حق ہے۔ آپ علم حق سے انکار کیوں کرتے ہیں؟ اور آپ اعتراض کرو گے عائشہ کا، تو وہ بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو اس کا بھی جواب آپ کے گھر سے موجود ہے، وہ غلط ہے کہا کر کے انکار کرنے کے واسطے دلیل پیش کرتے ہیں، وہ غلط ہے۔ تو بتائیے اس میں علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا، لوگ کہتے ہیں، میں کہتا ہوں اہل حق جس طرف نظر کرتے ہیں دریافت و ادراک غیوبات کا ان کو ہوتا ہے، ہوتا ہے، ہوتا ہے، اصل میں یہ علم حق ہے، اللہ رب العزت نہیں عطا کیا ہے، جس کا آپ نے انکار کیا جناب۔ تو آپ اپنے فتوے سے، آپ کے فتوے سے، خرازاد اصول سے، آپ کے اشرف علی تھانوی، مفتی شفیع صاحب، اور یہ کتنے ابھی اکابر سیریل لگاؤں گا، ابھی دیکھیں گے، ہے نا؟ نظامی صاحب آپ بات کو ادھر ادھر گھما رہے ہیں، آپ نے بہت ساری باتیں کہی، ذرے ذرے کا علم کہا، جمیع ما کان و ما یکون کہا آپ نے، آپ کی کتاب خالص الاعتقاد، اس میں جمیع علم کا انکار کیا گیا، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ علم حق سے کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ اگر واقعی میں یہ علم حق سے مراد علم غیب ہی ہوتا تو جہاں غیوبات انہوں نے کہا ہے تو آگے آ کے یہاں لاسٹ میں علم غیب نہیں لکھ دیتے کہ اصل میں یہی علم غیب ہے؟ دیکھیے بڑی افسوس ہوتا ہے یار، افسوس ہوتا ہے۔ جمیع تو میں لفظ ہی نہیں بولا ہوں، کلی بولا ہوں،
اور کلی کس بارے میں بولا ہوں؟ مخلوق کے مقابلے میں کلی، اور جو آپ کو میں آپ کے گھر سے ثابت کیا کہ کلی اور جزئی کا، یعنی اللہ رب العزت کے لیے کے مقابلے میں اگر لیں گے تو جزئی ایک قطرے کے برابر نہیں، لیکن مخلوق کے بارے میں کلی مقابلے میں، مخلوق کے مقابلے میں کلی علم ہے، جو آپ کے گھر سے میں ثابت کر دیا ہمارا عقیدہ، لیکن آپ کے فتوے سے آپ کے اکابرین کفر کے گھاٹ اترے، اس کا جواب آپ نہیں دیے۔ افسوس آپ نے یہ نہیں کہا کہ جمیع ما کان و ما یکون اور ذرے ذرے کا علم ہے، کیا آپ نے یہ نہیں بولا ہے؟ اگر آپ نہ بولے ہو، آپ اس کا دعویٰ کریں تو پھر میں آئیڈیو ڈھونڈ کے میں نکال کے بھی لگاتا ہوں۔ دیکھیے جمیل صاحب، آپ سمجھ گئے ہیں، فرمایا لوگ علم غیب انبیاء اولیاء کو نہیں ہوتا، پھر سے کتنے بار پڑھیں گے یار ایک بار؟ اور اوپر بھی کہیں علم غیب دو قسم کا ہوتا ہے، اشرف علی تھانوی، اور نیچے امداد الفتاوی میں اوپر اسکین ڈالا ہوا ہے، اور امداد المشتاق میں علم غیب انبیاء اولیاء کو لوگ کہتے ہیں نہیں ہوتا ہے، میں کہتا ہوں اہل حق جس طرف نظر کرتے ہیں دریافت و ادراک غیوبات غیب کی جمال ہے کا ان کو ہوتا ہے، اصل میں یہ علم حق ہے۔ اللہ رب العزت کا علم جو حق ہے، یہ علم کیا ہے؟ باطل نہیں ہے، حق ہے۔ آپ جھوٹ کہہ رہے ہو، آپ اشرف علی تھانوی وہ اس کو حق ثابت کر رہے ہیں، آپ انکار کر رہے ہو، اشرف علی تھانوی اس کو عقیدہ ثابت کر رہے ہیں، آپ کفر و شرک کے فتوے داغے ہو، اور اشرف علی تھانوی اس کو اپنا عقیدہ بنا رہے ہیں، تو آپ اشرف علی تھانوی کے برخلاف اپنا عقیدہ رکھیں، توبہ کریں۔ جی آپ ارسال کریں جمیع ما کان و ما یکون کا، میں نے کہا جمیع جس میں لگایا ہوں، جمیع ما کان و ما یکون بولا ہوں میں، اس آڈیو کو ارسال کریں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ذرے ذرے کا علم، جمیع کہہ رہا ہے نا، ما کان و ما یکون کا علم، میں پھر سے کہہ رہا ہوں ما کان و ما یکون کا علم عطا کیا ہے جناب، جس کا آپ انکار کرتے ہو میں ثابت کروں گا اس سے۔ اور علم کلی جو بولتے ہیں، علم کلی، پھر سے سنیں، علم کلی جو کہتے ہیں مخلوق کے مقابلے میں، نہ کہ رب کے مقابلے میں، بلکہ ہم سب کے مقابلے میں کہتے ہیں، اور رب کے مقابلے میں جزئی قرار پائے گا، جو مولانا احمد رضا خان بریلوی جو کتاب ہے جاوید عثمانی میمن کے، وہ اسکین بھیج دیا اور آپ کے گھر سے ہمارا عقیدہ ثابت کر دیا۔ اب جناب آپ کی باری ہے، جواب دیں۔ بات کو گھمائیے مت، پہلے میں نے جو سوال کیا کہ جمیع ما کان و ما یکون آپ نے بولا ہے کہ نہیں، بجائے جواب اس پہ دینے کے آپ پھر وہاں بھاگ جا رہے ہیں، یہ کون سا طریقہ ہے بات کرنے کا؟ آپ یہ بات کہیے، جب میں نے خالص الاعتقاد کی عبارت لگائی تو آپ نے کہا کہ میں نے جمیع کہاں کہا ہے، یہ لفظ آپ نے بولا ہے کہ نہیں؟ اگر آپ نے جمیع نہیں کہا ہے، جمیع ما کان و ما یکون استعمال نہیں کیا ہے، تو آپ اعلان کیجئے، میں ابھی آپ کی آئیڈیو ڈھونڈ کے نکال کے لگاتا ہوں۔ اچھا، ما کان و ما یکون میں کیا آتا ہے یہ بتائیے ذرا آپ مجھے، اس میں سب آتا ہے کہ نہیں آتا؟ ابھی تو اسکین میرے پاس ابھی میں لگا نہیں رہا ہوں اختر نظامی صاحب، کیونکہ میں سوچ رہا ہوں کہ ایک بات جو ہے وہ فائنل ہو پھر آگے بڑھا جائے، سمجھ رہے ہیں؟ جی آپ لگا دیں، کرم ہوگا۔ میں نے تب سے کہہ رہا ہوں کلی عقیدہ جو ہم لوگ بولتے ہیں، کلی علم مخلوق کے مقابلے میں، پھر سے کہہ رہا ہوں مخلوق کے مقابلے میں، سمجھے؟ ما کانا و ما یکون جو کلی عقیدہ رکھتے ہیں مخلوق کے مقابلے میں، رب کے مقابلے میں نہیں جناب، رب کے مقابلے میں جو ہم مانتے ہیں ذرے ایک قطرے کے برابر بھی نہیں مانتے، سمجھے؟ رب کے مقابلے میں وہ تو ان لمیٹڈ ہے، لامحدود ہے۔ اب رہی بات ما کانا و ما یکون کی، ہم تسلیم کرتے ہیں روز اول سے لے کر کے جنتی جنت میں جانے تک، دوزخی دوزخ میں جانے تک کا عقیدہ ہم رکھتے ہیں، اس کو حدیث سے ہم ثابت کریں گے انشاءاللہ، بے فکر رہیں۔ لیکن آپ کے اصولوں سے، آپ کے جو فتوے سے زد میں آپ کے اکابر آ رہے ہیں، تو آپ جواب نہیں دیے۔ جی ما کانا و ما یکون جو ہوا اور جو ہونے والا ہے، اس کے بھی محدود ہوتے ہیں،
اس سے ہم لوگ مراد لیتے ہیں ما کانا وما یکون جو بولتے ہیں نا، روز اول سے لے کر کے، یعنی دنیا جب پیدا ہو رہی تھی اس وہاں سے لے کر کے جنتی جنت میں جانے تک، دوزخی دوزخ میں جانے تک کو ما کانا وما یکون بولے جاتے ہیں۔ ہماری کتابوں میں دلیل موجود ہے، دلیل دوں گا میں آپ، لیکن آپ جواب نہیں دے رہے ہیں جناب۔ لیجئے آپ کو اسکین میں حاضر کر دے رہا ہوں، ما کانا وما یکون کا رٹ لگائے ہیں نا، تو ہم سلف صالحین سے اور تفسیر معتمد سے میں آپ کو ثابت کر دے رہا ہوں، دیکھ لیجئے آنکھ کھول کر کے، شاید آپ کی عقل ٹھکانے لگ جائیں۔ نظامی صاحب یہ آپ اپنی طرف سے گڑھیے نہیں، آپ کی کتابوں میں لکھا کچھ اور، آپ کہہ کچھ اور رہے ہیں۔ جہاں بھی یہاں دیکھیے علم غیب کلی لکھا ہے، یہاں مخلوق کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ یہ آپ اپنی طرف سے گڑھیے نا، جتنا اسکین میں لگا رہا ہوں کہیں مخلوق کا ذکر نہیں آیا کہ مخلوق کے مقابلے میں، مخلوق کے مقابلے میں، یہ تو آپ اپنی طرف سے گڑھ رہے ہیں۔ ہاں جمیل احمد صاحب، یہ میں نے تفسیر عثمانی بھیجا ہے، تفسیر بغوی بھیجا ہے، تفسیر قرطبی بھیج دیا، اس میں اب دیکھیں اور بھی تفسیر موجود ہیں، جس میں مشہور حضرت امام بغوی علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں خلق الانسان یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم علمہ البیان یعنی بیان ما کانا وما یکون۔ ترجمہ سنیں، یعنی اس آیت میں انسان سے مراد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور بیان سے مراد ما کانا وما یکون کا، جو ہوا اور جو کچھ ہونے والا ہے اس کو بیان کیا۔ تفسیر بغوی معالم التنزیل صفحہ نمبر 1257 تصنیف جو کیا ہے ابھی محمد حسین بن مسعود البغوی رحمۃ اللہ علیہ، متوفی 516 ہجری، جس کو دیوبندی حضرات بھی اپنا اکابر مانتے ہیں۔ اگلی وائس میں ہاں جمیل احمد دیوبندی صاحب مفسر قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں الانسان ہا ہونا یراد بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والبیان وقیل ما کان وما یکون، یعنی اس آیت میں انسان سے مراد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بیان سے مراد بعض کہتے ہیں ما کان وما یکون کا بیان ہے۔ الجامع الاحکام القرآن المبین لما تضمنت من السنت و اجل فرقان الجزء العشرون صفحہ نمبر 113 تصنیف ابی عبداللہ محمد بن احمد بن ابی بکر القرطبی رحمۃ اللہ علیہ، متوفی 671 ہجری۔ جمیل احمد دیوبندی صاحب، یہ بھی تفسیر ابن عادل میں اسکین حاضر کروں گا، آپ بھی ابھی 3 تفاسیر کا حوالہ دے دیا۔ ایک مفسر امام ابن عادل حنبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں المراد بالانسان ہونا محمد علیہ السلام علمہ البیان وقیل ما کان وما یکون لانہ ینبغی عن الاولین والآخرین، یعنی اس آیت میں انسان سے مراد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بیان سے مراد بعض کہتے ہیں ما کان وما یکون۔ الباب فی علوم الکتاب المشہور تفسیر ابن عادل الجزء الثامن صفحہ نمبر 293 تصنیف کیا ابی حفص محمد عمر بن علی بن عادل الدمشقی الحنبلی رحمۃ اللہ علیہ، متوفی 880 ہجری۔ سلف صالحین سے ہمارا عقیدہ ثابت ہے ما کان وما یکون کے۔ اب آپ بولے جناب، آپ کے گھر سے بھی ثابت کیا تفسیر عثمانی سے کہ آپ کے اکابر بھی کہتے ہیں کہ ہاں علم غیب انہیں دیا ما کان وما یکون کا، جس کا آپ انکار کرتے ہیں۔ ہمارا عقیدہ میں ثابت کر دیا الحمدللہ، اور اسکین آپ کو پھر میں عطا کر رہا ہوں۔ نظامی صاحب، یہ پہلے آپ اپنی کتابیں دیکھ لیجیے، آپ کی کتابوں کا کیا حال ہے۔ ایک کتاب والے تو بیچارے وہ کہہ رہے ہیں کلی علم غیب، دوسرے آپ کے علامہ ارشد القادری کہہ رہے ہیں کہ کلی علم غیب غیر خدا کے لیے ثابت کرنا، کہنا یہ شرک ہے۔ اب بتائیے کیا کیا جائے۔ نظامی صاحب اتنی جلدی مت مچائیے، فٹافٹ آپ اسکین لگا دیتے ہیں، وائی 2-3 ڈال دیتے ہیں، مجھے بھی تو کم سے کم بولنے کا موقع دو۔ میں 2 اسکین لگایا آپ کی کتاب کا، دونوں کے اندر تضاد ہے۔ ایک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب کلی کہا جا رہا ہے، کلی ثابت کیا جا رہا ہے، دوسرے میں آپ کے علامہ ارشد القادری لکھ رہے ہیں کہ علم غیب کلی غیر خدا کے لیے ثابت کرنا شرک ہے۔ بتائیے کیا جواب ہے اس کا آپ کے پاس۔ نظامی صاحب و تفسیروں کو ابھی چھوڑیے، ابھی آپ اپنے گھر کی کتابوں کی خبر لیجئے۔
آپ علم غیب عطائی مان رہے ہیں اور بار بار مخلوق کا نام لا رہے ہیں، لیکن آپ اپنے کسی اسکین کے اندر جو ہے عطائی علم غیب کو لے کر مخلوق کو نہیں لا پائے۔ آپ کے جتنے عالم نے لکھا کہیں مخلوق کا استعمال نہیں کیا ہے۔ جی جناب، اس کا جواب میں دے رہا ہوں آپ کو، اس کا جواب میں دے رہا ہوں۔ پہلے آپ نے سوال کیا تھا کہ ما کان وما یکون کا، میں نے تفسیر عزیزی بھی ارسال کر دیا ہے، جو آپ کے اکابر بھی ہیں اور ہمارے بھی اکابر ہیں۔ تفسیر ثعلبی بھی ارسال کر دیا ہے، جس میں ما کان وما یکون کا علم ثابت کیے ہیں۔ تو سلف صالحین کے طریقے پر اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے، الحمدللہ میں نے ثابت کر دیا۔ اب رہی بات کہ آپ کے اسکین جو بھیجے ہیں، جو سوال کیے، پہلے میں جواب دے دیا اور میرا عقیدہ سلف صالحین سے ثابت کر دیا ما کان وما یکون کے۔ اب رہی بات کہ کلی علم جو مخلوق کے بارے میں بولا جاتا ہے، اس کو بھی آپ کو میں ثابت کر دیا کہ آپ کے گھر سے بھی مولانا احمد رضا خان بریلوی حقیقت کے عائدہ میں جو لکھا ہے محمد جاوید عثمانی دیوبندی نے، جو خلیفہ اشرف علی تھانوی کے ہے، تو اس کے کتاب سے بھی میں ثابت کر دیا کہ کلی علم مخلوق کے مقابلے میں بولے جاتے ہیں وہ صحیح ہے اور درست اور برحق ہے۔ ہمارا عقیدہ آپ کے گھر سے بھی ثابت کیا، سلف صالحین سے الحمدللہ ثابت کیا۔ اب رہی بات آپ بیچ میں ایک اسکین لائے ہو تو اس کا جواب بھی سن لیں۔ جناب جمیل احمد دیوبندی صاحب، آپ مناظر ہیں اور اسٹیکر لے کر کے گھوم رہے ہو یار، اسٹیکر لے کے نہ گھومیں، کتاب کا اسکین آپ ڈالیں۔ اسٹیکر بازی میں آپ مات کھا جاؤ گے، اس لیے اسٹیکر بازی نہ کریں، یہ اسٹیکر تیار کیا ہوا نہ بھیجیں۔ فوٹو اسکین جیسے میں کتابی کی شکل میں دے رہا ہوں اس طرح سے آپ ارسال کریں یار، مناظر ہیں آپ، افسوس۔ جناب آپ تفسیر میں آپ سوال کیے تھے ما کان وما یکون کا کہاں سے ثابت ہے، آپ عقیدہ رکھتے ہو تو تفسیر سلف صالحین سے ہمارا عقیدہ ثابت کیا۔ اب رہی بات یہ دو اسٹیکر جو بھیجے ہیں تیار کیا ہوا، یہ نہیں چلنے والی۔ آپ فوٹو جس طرح سے میں اسکین لگا رہا ہوں کتابوں کے اس طرح سے لگائیں، ہے نا، نشاندہی کریں۔ آپ اسٹیکر کو نہ بھیجیں، اسٹیکر قابل اعتبار نہیں رہتا ہے، آپ مناظر ہو یار، افسوس لگتا ہے۔ آپ اسکین بھیجیں۔ نظامی صاحب ادھر ادھر بھاگیے نا، آپ جلد بازی مچاتے ہیں، کبھی ہمارے اکابر کا جو ہے وہ لگا دیتے ہیں اسکین، کبھی کچھ لگا دے رہے ہیں۔ ارے جو اسکین آپ کا لگا ہوا بات ابھی اسی پہ چل رہی، ادھر ادھر ہٹیے نہیں۔ ایک کتاب میں آپ کے کلی علم بتایا جا رہا ہے، دوسری کتاب میں کلی علم غیر خدا کے لیے ثابت کرنا یہ شرک بتایا جا رہا ہے۔ یہ جو تضاد ہے اس کو دور کیجیے، ابھی آپ اسی میں رہیے، ابھی تو آپ کچھ نہیں ثابت کر پائے ہیں، ورنہ ابھی میں اس کے لگانا شروع کروں گا تو آپ حیران رہ جائیں گے، اس لیے زیادہ بڑھیے مت۔ مطلب جو آپ لگائیں گے وہ چلے گا، جو میں لگاؤں گا وہ نہیں چلے گا، ایسا کیا کہیں شرائط میں لکھا گیا یا بولا گیا ہے؟ ہاں دیکھیں جمیل صاحب، آپ مناظر ہو، کتاب کے اسکین PDF کی شکل میں ہو یا اوریجنل کتاب کی شکل میں، یہ اسٹیکر بازی نہ کریں۔ اس طرح سے اسٹیکر بہت پڑے ہوئے میرے پاس، میں نہیں چاہتا جب مناظرہ ہوتے ہیں تو اصل کتاب یا PDF کے اسکین کے ساتھ فوٹو کاپی کر کے بھیجے جاتے ہیں، اسکین کر کے نشاندہی کر کے۔ جس طرح سے آپ سوال کیے ما کان وما یکون کا کہاں سے ثابت ہے، میں نے تفسیروں کا انبار لگا دیا اور اپنا عقیدہ ثابت کر دیا۔ کلی علم مانتے ہیں جو مخلوق کے مقابلے میں، آپ کے گھر سے میں اپنا عقیدہ ثابت کر دیا، لیکن آپ جو شرک کا فتویٰ عائد کیے وہ علم غیب عطائی کا، وہ جواب نہیں دیے۔ آپ اسکین لگانے کے بجائے آپ اسٹیکر میں اتر آئے، افسوس۔ آپ مناظرہ کے اصول اور طریقے ضابطے سے بھی ناواقف ہیں۔ یہ جب مناظرہ کیے جاتے ہیں نا تو PDF کی شکل میں ہو، نشاندہی کی شکل میں ہو، اسٹیکر تیار کیا ہوا مارکیٹنگ میں جو ریڈی میڈ ملتے ہیں وہ سب مت لائیے، مناظرہ میں نہیں چلنے والا، ردے کی ٹوکری میں ڈال دیں گے، سمجھے جناب۔ جب مناظرہ کیے جاتے ہیں تو اسٹیکر لے کے نہیں پھریے گا، سمجھے۔ میں جو لگایا ہوں اسٹیکر کے طور پر نہیں بلکہ PDF کی شکل میں لگایا ہوں، اور لوگوں کے سامنے اسٹیکر بہت پڑے ہوئے ہیں تو میں لگانا شروع کروں، آپ اجازت دیجئے تو بھرمار ہے۔ اس طرح سے مناظرہ ہوتے ہیں یار،
आप मुनाजरा के उसूल से भी ना वाकिफ लग रहे हो यार, और मुनाजिर हैं आप। देखिए फिर स्टिकर ले आए। उलमाए अहनाफ ने जो कुफ्र का फतवा दिया है, इल्मे गैब जाती के मुराद लिए जाते हैं, वो आपके घर से मैं साबित कर दूंगा, बेफिक्र रहें। लेकिन स्टिकर बराए मेहरबानी ना लगाएं, किताब की शक्ल में, PDF की शक्ल में हो, है ना, रेडीमेड उठा करके मत लाइए। जमील साहब आप मुनाजिर हैं यार, बार बार मैं कह रहा हूं, ग्रुप वाले अफसोस करेंगे वरना। मतलब मैं जो लगाऊंगा उसको आप स्टिकर बाजी कहेंगे, और आप जो लगाएंगे वो आपका सही होगा। ये कहाँ का उसूल आप जो अपना रहे हैं? अरे वही तो मैं शुरू ही से तुमसे पूछता चला आया कि इल्मे गैब अताई साबित करो। जब इल्मे गैब अताई तुम साबित नहीं कर पाए तो जाती और अताई का कैसे उसमें निकाल लिए? कहाँ लिखा उसमें? देखिए जमील साहब, स्टिकर एक रेडीमेड तैयार रहता है, समझे, जिसमें खलत मबहस करके ऊपर कुछ और लगा देते हैं, घुसेट पसेट देते हैं, समझे। लेकिन जो PDF की शक्ल में होते हैं वो उठा करके उसके मुताला की जाते हैं, उसको देखे जाते हैं। आप मुनाजिर हैं तो इल्म गैब के बारे में आप मुनाजरा करने आए हैं, तो PDF की शक्ल में लगाएं या ओरिजिनल किताब की शक्ल में लगाएं, दो में से। वरना मार्केटों में ऐसे ऐसे फिर रहे हैं स्टिकर लेकर के रेडीमेड तैयार करके। अफसोस लगता है यार, वक्त को जाया ना करें। या इसका भी जवाब दे देता हूं आपको, शायद आपके दिल तशफी हो जाए, ठंडा हो जाए ना। देखिए जमील साहब, मैं आपसे आपके घर के से जाती और अताई का डिफरेंस बता दिया, कुल्ली का भी उसका भी बता दिया आपको। अब भेजे हैं ये उलमाए अहनाफ के पास से जो कुफ्र का फतवा लगाए हैं, क्यों लगाए हैं, उसका क्या वजह है, तो आपके घर से भी मैं साबित कर दूंगा कि वो इल्मे गैब जाती पर कुफ्र मुराद लेते हैं। वो आपके घर से भी फतवा मौजूद है, मैं आपको लगा दे रहा हूं ताकि आपको अकल ठिकाने आ जाए। निजामी साहब, आप ये राह फिरार इख्तियार करना चाहते हैं, समझ रहे हैं? ये आपको किस हिसाब से स्टिकर लग रहा, टाइटल लगा हुआ आपकी किताब का, यानी मैं जो लगाऊंगा आप उसको स्टिकर कह के जो है नकार देंगे, और आप जो लगाएंगे वो सही माना जाएगा। ये कहाँ का उसूल आप अपना रहे हैं, बताइए मुझे। चलिए आपके स्टिकर का जवाब हाजिर खिदमत है स्कैन में। मौलाना अहमद रजा बरेलवी हकीकत के आईना में सफ़ा नंबर 40 है, देख लीजिए गौर से, जो मैं स्कैन लगा दिया हूँ। इल्मे गैब ज़ाती कुल्ली में हज़रात फ़ुक़हा किराम रहमुल्लाहु ताला का अक़ीदा और मज़हब ये है कि सिवाय अल्लाह ताला के उसको कोई नहीं जानता। बस इस बातें इल्मे गैब ज़ाती कुल्ली गैर हक़ ताला को शिर्क कहना सही है। फतवा रशीदिया सफ़ा नंबर फला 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 लिखा हुआ है। इसके आगे लिखते हैं, इसीलिए हजरात फ़ुक़हा अहनाफ रहमुल्लाह ताला ने इल्मे गैब कुल्ली व ज़ाती का अक़ीदा रखने वाले लोगों की तकफीर की है। किसकी तकफीर की है? ज़ाती का इल्म जो रखते हैं ना, इल्मे गैब कुल्ली व ज़ाती का अक़ीदा रखने वाले को कुफ्र का फतवा अहनाफ उलमाए फ़िक़्ह ने फ़ुक़हा किराम ने दिया है। आपके घर से साबित हो गया और आपके एतराज़ रफू चक्कर हो गए। लेकिन आप ज़ाती और ख़ताई कहे हैं, जो अशरफ अली थानवी कुफ्र का घाट उतरे, जवाब नहीं दिए। अफसोस, फिर से मैं अपना अक़ीदा आपके घर से मैं साबित कर रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। निज़ामी साहब, ये पढ़ लीजिए आपकी किताब क्या लिखा है इसमें। निज़ामी साहब अभी ढिंडोरा पीट रहे थे ज़ाती और अताई का, यहाँ तो इनके मौलाना ने लिख दिया कि जो इल्म अताई वो इल्म गैब ही नहीं है। देखिए जनाब जमील साहब, आपके एक ही जवाब मौलाना अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी कि हकीकत के आईने में जो फ़ुक़हा किराम ने जो इल्म गैब को कुफ्र और शिर्क का फतवा आयद किए हैं, वो ज़ाती कुल्ली पर होता है। समझे, किस पर होता है? ज़ाती कुल्ली पर। और इसी फतवे में हम अपना कुल्ली इल्म जो मखलूक के बारे में बोलते हैं, वो आपके घर से मैं साबित कर दिया हूँ, लेकिन आप जवाब नहीं दे रहे हो। फिर आप वक्त को ज़ाय कर रहे हो। आपके हर एक सवाल के जवाबात मैंने दिया, लेकिन आपके इल्म अताई का आप इनकार किए, अताई खताई करके। कम से कम अशरफ अली थानवी को खताई तो मानो, शफी को जो मुफ्ती शफी हैं उसको भी खताई मानो, कुफ्र का ऐलान करो।
आप नबी के लिए इल्म गैब का इनकार करते हो यार, वो भी अताई क्या? निजामी साहब, जो कुल्ली जाती अताई आप कह रहे थे उसको तो आप ही के बहुत बड़े आलिम ने नकार दिया है कि जो जाती वो गैब है ही नहीं। इसका तो जवाब दीजिए, अभी आपने किसी चीज का जवाब नहीं दिया है, इसका जवाब दीजिए। चलिए, अताई अभी ला के लेके ढो रहे थे, आपके आलिम ने कहा कि जो अताई हो वो गैब ही नहीं है। बड़ी अफसोस के साथ मैंने आपको साबित कर दिया, आपके फुक़हाए अहनाफ के नज़दीक जो इल्म गैब बोले जाते हैं ना, तो वो इल्म ज़ाती होता है, और इल्म ज़ाती किसी को दिया नहीं जाता, समझे? वो अताई उताई होता नहीं, इल्म ज़ाती अताई उताई होता नहीं, समझे? फिर से बोल रहा हूँ। और तफसीर मदारिक की तौजीह जो बयान की है वो फुक़हाए अहनाफ में है, इल्म गैब ज़ाती होता है, लिखे हुए आगे, लेकिन आप नहीं पढ़ोगे। वो गैब ही नहीं कहा जाता, गैब सिर्फ ज़ाती को कहते हैं। आगे पढ़िए आप। अब कोई अशकाल ही नहीं रहा, जिन आयात में गैब की नफी है वो इल्म ज़ाती की है, समझे? उसमें इसी सफ़े में लिखे हुए हैं, आप उसको पढ़ के नहीं सुनाओगे तफसीर मदारिक में। और आगे लिखे वल गैब मालम यकुम अलैहि दलील वल उतलिउ अलैहि मखलूकुन। बिल्कुल हक है, गैब वो है जिस पर कोई दलील ना हो, उनके नज़दीक उनके किसी मखलूक उस पर मुत्तले ना हो। ज़ाती इल्म के किसी के लिए नहीं होता, हम भी इनकार करते हैं, हक है ये। देखिए जमील देवबंदी साहब, हम ज़ाती किसी के लिए नहीं मानते हैं। फुक़हाए अहनाफ के नज़दीक जो इल्म गैब बोले जाते हैं ना वो ज़ाती होते हैं। जो आपके घर से मैं साबित किया, मौलाना अहमद रज़ा खां बरेलवी हकीकत के आईने में सफ़ा नंबर 40 स्कैन भेज चुका मैं आपको, है ना? उसमें कुफ्र शिर्क का फतवा आयद करते हैं। इसी तरह बिला तमसील फुक़हाए अहनाफ की एक बात तफसीर मदारिक की जो नकल किए गए हैं वो जाल हक में आए हैं, जो स्कैन आप भेजे हैं वो बिल्कुल हक है। और उसी के नीचे लिखते हैं जिन आयात में गैब की नफी होती है वो ज़ाती इल्म की है ना? इसमें कोई अशकाल ही नहीं रहा, तो इसमें बात ही करने की कोई चीज़ नहीं है जो आप गलत फहमिया में हो। लेकिन अशरफ अली थानवी तो काफिर हो गए जनाब, मुफ्ती शफी काफिर हो गए आपके फतवे से, आपके तक़वियतुल ईमान से, समझे? अरे निज़ामी साहब, आप इतने घबराए हुए हैं कि इश्काल को अशकाल आप पढ़ रहे हैं। वहाँ साफ तौर पर लिखा है कि जो अताई हो वो गैब ही नहीं है। तो जो अताई हो वो गैब ही नहीं, तो फिर गैब का मसला ही ख़त्म। तो कहाँ से इल्म गैब आप साबित कर रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए? वहाँ तो साफ लिख दिया गया कि जो अताई हो वो गैब ही नहीं है। देखिए जमील अहमद साहब, बड़ी अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, हमारे अकाबिर मुफ्ती नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह ने तो जाल हक तसनीफ किए हैं, और उसमें कौल किसका नकल कर रहे हैं? तफसीर मदारिक का। तो आप तफसीर मदारिक के मौक़िफ़ क्या हैं? जो इल्म गैब बोलते हैं ना वो ज़ाती होता ही नहीं, वो गैब किसी के लिए नहीं बोला जाता है, गैब सिर्फ ज़ाती को कहते हैं। क्या कह रहे हैं? इल्म गैब क्या होता है? इल्म गैब जो बोलते हैं वो मुतलक मुराद लिए हैं, जो किसी को अता नहीं किया जाता है, उसकी ज़ाती को किसी के लिए अता नहीं किया जाता। बिल्कुल हक है। अब इसमें कोई अशकाल ही नहीं रहा, जिन आयत में गैब की नफी हो वो इल्म ज़ाती की है, ना कि अताई की। आप पढ़ें इसको गौर से, फिर 10 बार आप पढ़ें तो आपको अक्ल ठिकाने आ जाएंगे शायद। इतनी वाज़ेह अल्फाजों में बोल रहा हूँ फिर भी समझ में नहीं आ रही है। आपने कहा माकाना वमा यकून का कहाँ से रखते हो, मैं दलाइल का अंबार लगा दिया। आपने कहा है अताई खताई, आपके अशरफ अली थानवी अताई और खताई के जुमरे में आए, और आपने कहा कुफ्र शिर्क का फतवा आयद किया, आपके अशरफ अली थानवी, मुफ्ती शफी साहब और मुफ्ती और दीगर हजरात जो मैं इसके लगाया हूँ, ये शुरुआत है, वल्लाह बता रहा हूँ ये शुरू है। मेरे पास इतने दलाइल के ज़खायर मौजूद हैं, आपके घर के अकाबिरीन के रविश पर, नक्शे कदम पर आप नहीं हो। क्यों? इसलिए कि आपके अकाबिर मुतज़ाद हैं, कुछ का कुछ फतवा, कुछ का कुछ फतवा अजीब तमाशा बना के रखा है देवबंदियत में। वल्लाह बता रहा हूँ मैं, अगर
पूरी बात होगी। आप इंशाअल्लाह इल्म गैब पर पूरे जब तक तशफ़ी ना हो तब तक आप मुझसे बात करें, और स्कैन का जो PDF की शक्ल में या ओरिजिनल किताब की शक्ल में आपको स्कैन हाजिर करूंगा। मेरी जिम्मेदारी है और मेरा अकीदा आपके घर से साबित कर दूंगा। अख्तर निज़ामी साहब, इतने चक्कर आएंगे कि सर और पैर सलामत नहीं रह पाएगा। आप कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं। अब जब मैंने स्कैन ये लगा दिया कि आप एक के बहुत बड़े आलिम मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी का जो है स्कैन लगाया, उन्होंने उसमें लिखा कि जो अताई है वो गैब है ही नहीं। जब आप यहाँ फंस गए तो फिर जमीन माकाना व मा यकून पे जा रहे हैं। ये क्या चक्कर है आपका? देखिए जमील देवबंदी साहब, बार बार एक स्कैन को आपको समझ में नहीं आई बात मैं बताया उसको, वो नकल कर रहे हैं तफसीर मदारिक के, और फुक़हा हैं वो, और फुक़हा के नजदीक इल्म गैब जो बोले जाते हैं आपके उसूल से, यहाँ हकीकत के आईना में सफ़ा नंबर 4 जो फुक़हा अहनाफ इल्म गैब से मुराद लेते हैं वो ज़ाती कुल्ली की लेते हैं। आपके घर से भी साबित है। तो वो फुक़हा अहनाफ हम में शामिल हैं। अब उनके नज़दीक जो मुराद लिए हैं वो ज़ाती के लिए हैं, तो कोई अश्काल ही नहीं रहा अब इसमें कि जहाँ पर इल्म गैब में जो नफ़ी की गई है कुरान मजीद में या कुफ्र का फतवा किया गया है वो जाहिर सी बात है ज़ाती पे लगाए हैं। वरना अगर आपके जैसा कम इल्म आदमी अगर जैसा कि कुफ्र का फतवा लगाए हैं तो आपके बहुत सारे उलमा, एक दो नहीं बल्कि मैं 17-18 मुफ्ती का आपका मैं हवाला दूंगा, स्कैन के साथ आपको हाजिर करूंगा। उम्मीद है कि आप गौर से सुनेंगे और फतवा उस पर भी आयद करेंगे। बार बार एक स्कैन कर नहीं लगाएं, जवाब मैं दे दिया। बार बार ग्रुप वालों को परेशान ना करें। मैं जिस तरह से एक को हाजिर किया और दूसरे स्कैन मैं फिर दोबारा नहीं भेजा, लेकिन अफसोस ये रविश, ये तरीका अच्छी बात नहीं है कि बार बार और उसी को भेजें। कभी स्टिकर के शक्ल में भेज रहे हो, कभी इल्म ज़ाती का इनकार हम भी करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़ाती इल्म नहीं है, जो वहाँ पर लिखे हुए हैं जाल हक में वो हक है। इल्म ज़ाती उससे क्या हम इनकार करते हैं, समझे। अब अताई का जो खताई का हो और कुफ्र का फतवा आयत किए हो तो लीजिए, आपके हवाला आपके जिम्मा मैं फिर हाजिर करता हूँ। हाँ जमील देवबंदी साहब, ये स्कैन हाजिर है जिसको अताई और खताई कहे हैं ना, इल्म गैब नहीं होते हैं कह करके अफसोस है अपने अकाबिरीन पर। आपके फतवे सीधे जा रहे हैं और आपके फतवे से कुफ्र का शिकार जो मुतजाद खानाजाद उसूलों से तफरीहुल खवातिर फी रद्द तनवीरुल खवातिर तसनीफ मोहम्मद सरफराज खान सफदर गखड़वी देवबंदी साहब लिखे हैं। सानियन हम बाज़े उलूम गैबिया बइत्तलाए अल्लाह ताला के जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दर्जा बर दर्जा तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के लिए करते हैं, लेकिन ये अखबारुल गैब और अंबाउल गैब की मद से हैं। ये तो कहें कि उलूम गैबिया बइत्तलाए अल्लाह तबारक व तआला का हम मानते हैं। आप उलूम गैबिया से आप इनकार किए हैं तो जनाब आपके फतवे से ये काफिर हो गए। मुबारक हो जमील देवबंदी साहब। वल्लाह मैं सल्फ़े सालिहीन से साबित किया माकाना व मा यकून का अपना अकीदा, आपके घर से भी साबित किया। ये शुरुआत है, अभी वल्लाह बता रहे हैं। आप कुफ्र का फतवा आयद जो किए हैं तो काफिर कहने के लिए ऐलान अपने अकाबिरीन को तैयार हो जाएं। और रही बात दूसरी बात के ये जो बार बार स्कैन एक ही को उठा के पलट के भेज रहे हैं, ग्रुप वालों को परेशान कर रहे हैं, उसका जवाब मैं दे दिया। इल्म गैब फ़ुक़हाए अहनाफ आपके घर के उसूल से मैं जवाब दिया हूँ। फ़ुक़हाए अहनाफ जो मुराद लेते हैं इल्म ज़ाती मुराद लेते हैं, वो कुफ्र का फतवा शिर्क का फतवा लगाए हैं वो फ़ुक़हाए अहनाफ, तो आपके घर से मैं साबित कर दिया वो ज़ाती होते हैं, समझे। आप इसमें कोई इश्काल नहीं है कि वो उससे ज़ाती का इनकार है उसमें, समझे। उसका जवाब मैं दे दिया, फिर भी आप जवाब किसी को नहीं दे रहे हो। आपके अकाबिरीन तस्लीम किए हैं इल्म गैब अताई का, आप इनकार कर रहे हो। अगली 22 में स्कैन के साथ हाजिर है इल्म अताई के बारे में, इल्म गैब अताई के बारे में आपके घर।
نظامی صاحب آپ اپنے ہی جال میں پھنستے ہوئے چلے جا رہے ہیں، یعنی ہمارے ہی عقیدے کو آپ ثابت کرتے چلے جا رہے ہیں۔ وہ اطلاع علی الغیب، اخبار علی الغیب، یہ تو میں نے شروع ہی میں بتا دیا کہ اس کو ہم مانتے ہیں، اور وہی مولانا نے لکھا ہے۔ آگے لکھنے کے بعد یہ بات واضح کر دی ہے، اطلاع علی الغیب، اخبار علی الغیب کی مد میں ہے، کیا سمجھے بھائی؟ غروب کے ممبران یہ دیکھ لیں کہ نظامی صاحب ایک جال میں پھنستے ہیں تو پھر دوسرا جو ہے اسکین پیش کرنے لگتے ہیں۔ یہ اتنے گھبرائے ہوئے ہیں کہ ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ جو انہوں نے پیش کیا دلیل، جو اسکین لگایا، وہ ہمارے ہی حق میں آ رہا ہے، وہ بیچارے پھنس گئے۔ ہاں جناب، اطلاع علی الغیب اس لیے بھیجا تھا تو دیکھ رہا تھا میں، آپ علم غیب کا انکار کرتے ہو نا، تو یہ معارف القرآن کے اسکین میں حاضر کر دیا ہوں۔ معارف القرآن صفحہ نمبر 796، جلد نمبر 7، تصنیف کیا ہے مولانا مفتی محمد شفیع صاحب دیوبندی، مفتی اعظم پاکستان۔ اس لیے کہہ رہا ہوں، اس کے القابات لکھے ہوئے ہیں۔ جو دیوبندی کہتے ہیں نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب نہیں جانتے، ان کے لیے دیوبندی مفتی شفیع صاحب کیا کہتے ہیں سنیے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے متعلق تقاضۂ ادب یہ ہے، یوں نہ کہا جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے تھے، بلکہ یوں کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امور غیبیہ کا بہت بڑا علم دیا تھا، جو انبیاء میں سے کسی دوسرے کو نہیں ملا۔ الحمدللہ علم غیب معارف القرآن مفتی شفیع صاحب کے نزدیک ثابت کیے ہیں کہ علم غیب وہ مانے ہیں، تسلیم کیے ہیں، اس کے حاضر ہے۔ آپ اس پر کفر کا فتویٰ عائد کریں جناب، یا توبہ کریں۔ مولوی صاحب اختر نظامی صاحب، افسوس ہے مجھے کہ آپ نے میرا وقت ضائع کر دیا۔ آپ کے اندر مناظرہ کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، آپ کے اندر مناظرہ کرنے کی طاقت ہی نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ آپ ایک جو ہے اسکین لگاتے ہیں، جیسے ہی اس میں پھنستے ہیں پھر دوسرے پہ پہنچ جاتے ہیں۔ یہ کوئی طریقہ ہے مناظرہ کرنے کا؟ یہ تو آپ نے میرا وقت برباد کیا۔ جناب کیسے پھنسا جناب؟ تفریح الخواطر میں علوم غیبیہ نہ ہیں، ہم بعض علوم غیبیہ باطلاع الہی، علوم غیبیہ کیا نہ انکار کر رہے ہیں آپ علوم غیبیہ، علم کی جمع علوم ہے، غیبیہ غیب، علوم غیبیہ کا تفریح الخواطر میں صاف لکھے ہوئے ہیں، اور معارف القرآن میں صاف لکھے ہوئے ہیں علم غیب۔ بتائیے آپ، جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے متعلق تقاضۂ ادب یہ ہے کہہ رہے ہیں، تو بتائیے علم غیب ثابت آپ کے گھر سے جس کو کفر کا شرک کا فتویٰ عائد کیے ہیں جناب، تو لگائیے فتویٰ، اس پر کیوں نہیں لگا رہے ہیں؟ کیوں خاموش ہے؟ ارے میرے بھائی نظامی صاحب، کچھ پڑھ لکھ کے آتے یار۔ بھائی اطلاع الہی، وہاں آپ خود کہہ رہے ہیں بھائی اطلاع الہی، پھر اطلاع علی الغیب، اخبار علی الغیب آگے لکھا ہے، اس کی مد میں آتا ہے، وہ صاحب بالکل وضاحت اس میں کر دی گئی ہے، اس کے بعد بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آتا ہے یار، صرف دماغ خراب کر رہے ہیں میرا۔ جمیل دیوبندی صاحب، افسوس ہوتا ہے، میں اپنے عقیدہ آپ کے گھر سے لگا رہا ہوں یار، اور آپ کو چاہیے یہ تھا کہ آپ اپنے بولی میں اگر حق ہوتے، اگر سچے ہوتے، تو آپ کفر کا فتویٰ عائد کرتے چلے جاتے۔ علم غیب کا انکار، علوم غیبیہ کا نہ انکار کرتے ہو، وہ بھی عطائی کا، تو علوم غیبیہ کا تو بہت بڑا حصہ تفریح الخواطر میں بھی ذکر کیا ہے، معارف القرآن میں بھی تو مفتی شفیع صاحب ذکر کیا ہے۔ کتنے حوالہ دوں گا، یہ شروعات ہے جناب، واللہ بتا رہا ہوں، میرے پاس دلائل کے انبار ہیں، لیکن آپ ڈینگے ہانکنے میں مت نہ رہیں۔ آپ نے انکار کرتا ہے، کل مغیبات کو جانتے ہیں کہہ کر کے بھی ثابت کیے ہیں۔ کون؟ کلی علم کا، ازالت الریب، اگلی میں دیکھیے گا، اور آپ کے ہوا ٹائٹ ہو جائے گی، ابھی دیکھیے گا۔ ایسا ہے، آپ جو ہے اپنا عقیدہ ہمارے گھر سے لگا رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، اسی پہ روک دیجئے بات۔ جو آپ نے اب اسکین لگا دیا مولانا سرفراز خان صفدر کا نا، بس روک دیجئے اسی پہ فیصلہ کر دینے دیجئے عوام کو۔ ٹھیک ہے، چلو میں تیار ہوں۔ دیکھیے جمیل دیوبندی صاحب، چاہے کسی مد میں ہو، لیکن علوم غیب تو مانے ہیں نا، علوم غیب کا انکار آپ کیے ہیں نا، علم غیب کا تو مانے ہیں علوم غیبیہ جس کا آپ انکار کیے ہیں۔ تب معارف القرآن میں بھی علم غیب صاف لکھے ہوئے ہیں۔ ہم اب دیکھیے علم کلی،
بھی مانتے ہیں آپ کے اکابر، جسے شیخ الحدیث کہتے ہیں مولانا سرفراز گکھڑوی نے جو تفریح الخواطر لکھے ہیں نا، وہ علم کلی بھی ثابت کیے ہیں، تو کفر کا فتویٰ ان پر لگائیں۔ ابھی میں اسکین حاضر کر دے رہا ہوں۔ ارے میرے بھائی، جو بات میں نے کہی تھی اطلاع علی الغیب، اخبار علی الغیب، وہی بات اس میں لکھی ہوئی ہے۔ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو چھوڑ دیجیے، عوام اسی پہ فیصلہ کر دے گی، میں ہٹ جا رہا ہوں پیچھے۔ دیکھیے جمیل دیوبندی صاحب، کل مغیبات یعنی باقی جن اکابر کی عبارت میں ذاتی عطائی وغیرہ کے الفاظ آئے ہیں، ان کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ذاتی طور پر اور بالاستقلال طور پر کل غیوب کو نہیں مانتے، مگر عطائی اور غیر مستقل، جس کو خطائی کہہ رہے تھے نا، یہ سرفراز گکھڑوی کہہ رہے ہیں، مگر عطائی اور غیر مستقل طور پر کل مغیبات کو جانتے ہیں۔ کیا کر رہے ہیں؟ کل مغیبات کو جانتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے عقیدہ آپ کے گھر سے ثابت ہے، آپ کے فتوی مفتی سے۔ تو بتائیے، یہ ازالۃ الریب صفحہ نمبر 116 میں لکھے، پڑھ لیجئے۔ انہوں نے اپنی سمجھ کے مطابق پوری وضاحت کر دی ہے، علم عطائی تسلیم کیے ہیں وہ۔ تو آپ کے فتوے سے یہ کافر اور مشرک ٹھہرے یا نہیں؟ کوئی جواب نہیں دیے، افسوس۔ نظامی صاحب، آپ جو ہے یا تو اسٹیکر بازی کر لیجئے یا بات کر لیجئے، آپ خالی میرا وقت ضائع کیے ہیں اور مجھے افسوس ہے اس پر۔ ایک چیز پہ آپ ٹکے بحث نہیں کر رہے ہیں، ایک چیز پہ، اس لیے بحث ہی روکی جا رہی ہے۔ جائیے آرام کیجیے، آپ آرام سے اسٹیکر بازی کر لیجئے، میں چل رہا ہوں۔ یہ کوئی اصول اور طریقہ نہیں، آپ نے میرا وقت ضائع کیا ہے، بس اسی پہ آپ روک دیجئے، ختم کیجئے۔ بیکار ہے آپ سے بحث کرنا، آپ کو تو بحث کرنے کا طریقہ تک نہیں معلوم ہے۔ جہاں آپ پھنستے ہیں بس دوسری ڈالی پہ چھلانگ لگا دیتے ہیں۔ شروع سے یہی میں دیکھتے آیا ہوں، کہیں آپ نے ٹک کے بات نہیں کیا ہے، صرف وقت ضائع کیا ہے۔ جناب افسوس ہے، آپ تسلیم نہیں کر رہے ہو۔ حقیقت آپ کے سامنے، آپ کے گھر کا آئینہ دکھا دیا، کلی علم بھی ثابت کر دیا، جو سرفراز گکھڑوی نے ازالۃ الغیب میں صاف طور پر تحریر کیے ہیں، جو تفریح الخواطر میں بعض علوم غیبیہ تسلیم کیے ہیں اس میں، اور وہ اس کو شمار کیے ہیں انباء الغیب یا انباء الغیب میں جو بھی شمار کیے ہیں، وہ ان کو دیا گیا، یعنی وہ اللہ کی طرف سے ملتا ہے، کسے ملتا ہے اس کو بتائیں۔ اور اس میں عطائی علم غیب کہیں ازالۃ الریب میں عطائی علم غیب، جس کو خطائی کر رہے ہیں، تو لگائیے فتویٰ سرفراز گکھڑوی پر۔ ازالۃ الریب نے انہوں نے غلط لکھا ہے اور کفر کیا ہے، تو وہ کافر ہو گئے، جیسا کہ فتاوی رشیدیہ اور تقویۃ الایمان پہ ہے۔ آپ لوگ تو اللہ کے لیے بھی علم غیب نہیں مانتے ہو جناب۔ میں لگاؤں اس کے نبی، دیکھیے گا ابھی، افسوس۔ نظامی صاحب، اسکین بھرے پڑے ہیں میرے پاس، میں لگانے پہ آتا نا تو بول نہیں پاتے آپ، لیکن میں یہ چاہ رہا تھا کہ ایک ٹاپک پہ بات ہو جائے، پھر دوسرا لگایا جائے، پھر تیسرا لگایا جائے، لیکن آپ تو خالی اسٹیکر بازی کر رہے ہیں۔ نظامی صاحب، آپ اسٹیکر بازی کر لیجئے، میں چل رہا ہوں۔ افسوس ہے مجھے کہ میرا ٹائم، میرا وقت برباد ہوا، میں تو سمجھ رہا تھا کہ گفتگو ہوگی اس پہ۔ دیکھیے جمیل دیوبندی صاحب، آپ لوگ کیا مانو گے اللہ کے نبی کے لیے علم، جبکہ آپ کے بلغۃ الحیران میں جو رشید احمد گنگوہی نے فتویٰ دیا ہے کفر شرک کا، وہی اس کے شاگرد حسین علی اور مظہر علی نانوتوی دونوں کیا کہتے ہیں؟ آپ کے عقیدہ اللہ بے علم ہے، کہ بندہ کیا کرنے والے ہیں، جب بندہ کر لیتا ہے تب اللہ کو علم ہوتا ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ آپ عقیدے رکھتے ہو ایسا، آپ کے خانہ زاد اصولوں سے آپ کے اکابرین کا ایک عقیدہ نہیں پائے جا رہے ہیں۔ واللہ میں سینہ ٹھوک کے کہتا ہوں، کہیں کچھ، کہیں ایمان ہے، کہیں وہ کفر ہے، کہیں وہ تقوی ہے، کہیں وہ لقوہ ہے۔ افسوس، آپ اس طرح میدان چھوڑ کے نہ جائیں۔ جب علم کو آپ علم غیب عطائی اور خطائی کا کہیں تو خطائی کا فتویٰ لگائیں اس پر، اور اللہ کے لیے بھی علم کا انکار کر دیتے ہیں آپ لوگ۔ جی یار افسوس ہے، کیا ایسے مسلمان ہوتے ہیں کہ یہی عقیدہ اسلام ہے؟ یہ عقیدہ اسلام کا عقیدہ ہے؟ افسوس۔ یہ چیزیں جو ہے نا، جو لگا رہے ہیں اور آپ بتا رہے ہیں، یہ آپ کے خوف کو اور آپ کے راہ فرار کو بتا رہی ہے کہ آپ راہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں، تو جائیے نکل لیجئے، کس نے روکا ہے؟ بھاگنا تو آپ کا کام ہی ہے۔
बात किस पे हो रही है और टॉपिक कौन सा लेके आ रहे? कहीं एक मौजू पे टिक के बात नहीं की आप कि किसी एक स्कैन पे बात किए हो। खंगाल के देख लीजिए उलट पलट के जितनी बात हुई है। जी, मैं इंतजार करता हूँ। हर एक हमारे अकाबिरीन के दिफा करने के लिए हम तैयार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, सुन्नी वो होता है जो डंके के चोट में अपने अकीदा का ऐलान करता है, इज़हार करता है, लेकिन देवबंदी अपना अकीदा को छुपाते हैं, जाहिर भी नहीं करते, हुक्म भी नहीं लगाए। जिसे बहुत वक्त को आप ज़ाय किया, बहुत तूल तिवालत के बाद आपने अपने इजहार किया, तो आपके खानाजाद उसूलों से जो कहीं ईमान है कहीं शिरक है, ऐसा मुतजाद आप अकीदे रखते हैं यार, तो आवाम को क्या गुमराह करके क्या फायदा मिलेगा आपको? ठोस अकीदा बनाने के लिए कहें, और ठोस अकीदा सल्फ़ सालिहीन का अकीदा माकाना व मायकून का अकीदा रखें, जो सल्फ़ सालिहीन का अकीदा तफसीर अजीज़ी मुहद्दिस दहलवी अलैहि रहमतुर रिज़वान का अकीदा, वही हम लोगों का अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह सल्फ़ से खल्फ़ से हमारा अकीदा साबित है, ज़ाहिर व बाहिर है अल्हम्दुलिल्लाह। अब जाइए स्टिकरबाजी कीजिए, इधर उधर जो है उछल कूद कीजिए। आपसे तो बहस करना गोया वक्त को ज़ाय करना है। जनाब, मैं कह रहा हूँ अभी शुरुआत है। जब मैं बात करने लगता हूँ, हवाला के अंबार लगाना शुरू कर देता हूँ, तो मुखालिफिन अपने दुम दबा करके फर्रा या फिर्रो का गर्दान पढ़ते हैं। अफसोस, जबकि आप उसूल बयान कर दिए, आप फतवाजाद आयद कर दिए, अताई और खताई नहीं होता है, तो आपको खताई के मानो। और सरफराज गखड़वी जो इजालतुल रैब में अताई इल्म कुल मुगीबात हासिल होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमारा अकीदा को अपनाया है। आपके साथ तो कोई आपके अकाबिरीन भी नहीं है यार। आपके अकाबिरीन इस तरफ गए हैं जो अल्लाह के लिए भी इल्म गैब का इनकार कर दिया। जब बंदा करते हैं तब मालूम होता है, माअज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। और इल्म गैब अताई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया है और आप लोग इनकार करते हो। माकाना वमा यकून का सल्फ़ सालिहीन से साबित है, आप लोग इनकार करते हो। तो आपका ना सलफ से मिलता है ना खलफ से अकीदा, कहाँ से साबित करते हो? स्कैन लगाओ यार, मैं इंतजार करता हूँ। हातू बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे हो तो लाओ दलील, वरना तौबा करो यार और लोगों को गुमराह करना छोड़ो। हवाले कितने लगाए हो और कितना उछल कूद मचाए हो ना, वो चेक कर लोगे तो खुद भी अभी भाग जाओगे। वो तो कल आवाम फैसला करेगी। उछल कूद मचाइए आप। अब बात यहीं पे रोकी जा रही है, वॉइस मत डालिए। अब आगे बात करना होगा अगर कायदे से, तो कल फिर बात होगी आगे इससे, और कायदे से ना बात करना होगा तो मत बात कीजिएगा। ऐसे बेउसूली बात नहीं होती है। देखिए जमील देवबंदी, वक्त को ज़ाय नहीं बल्कि आपके पास हवाला नहीं है। मैं अभी शुरुआत किया हूँ, वल्लाह बता रहा हूँ। इतमामुल बुरहान फी रद्द तौज़ीहुल बयान, तसनीफ मोहम्मद सरफराज गखड़वी, समझे? इस पर तनकीद मतीन में गिरफ्त की कि अगर गैब से बाज खबरें मुराद हैं तो बजा है। हम मानते हैं कर रहे हैं इल्म गैब, हम मानते हैं कर रहे हैं, आप इनकार करते हो। सरफराज गखड़वी कुल मुगीबात हासिल है उनको अताई, और आप खताई कर रहे हो। या तो आपके अकाबिरीन दुरुस्त हैं या तो आप दुरुस्त हो। अगर आप दुरुस्त हो तो आपके अकाबिरीन खता पर हैं, तो कहिए खताई क्यों नहीं कहते? पहले तो बहुत डींगे हाँक लिए, खताई खताई अताई खताई। अब बोलिए ना, बोलती क्यों? सांप क्यों सूंघ गया जनाब आपको? जवाब दें, क्यों जवाब नहीं देते? बेगैरती के चादर ओढ़ करके खामोशी हो गए। मैं कह रहा हूँ बात को यहीं पे रोका जा रहा, वॉइस मत डालिएगा आप, समझ रहे हैं? अब इसके आगे इंशाल्लाह कल बात होगी और कायदे और कानून के तहत होगी। ऐसे मनमानी नहीं होगी, उछल कूद नहीं होगी उसमें। देखिए जमील साहब, जाइए, कोई बात नहीं है, लेकिन इल्म अव्वलीन व आखिरीन आपके घर से मैं साबित करूंगा, और इल्म अताई आपके घर से मैं साबित कर दिया। और फ़ुक़हा का क्या मुराद लेते हैं, वो कुफ्र का फतवा क्यों लगाते हैं, आपके घर से मैं साबित कर दिया। माकाना वमा यकून का इल्म होता है उनको सल्फ़ सालिहीन और तफासीर से आपको साबित कर दिया। लेकिन अफसोस, आप कुफ्र का फतवा आयद किए और कुफ्र का फतवा आयद करके फिर आपको सबूत मिला, लेकिन आप काफिर कहने से मुंह कर गए। क्यों? तो आपके अकाबिरीन के तरीके पे आप नहीं हैं। जाइए, जा रहे हैं तो जाइए, कोई बात नहीं, आराम कीजिए।
वो कितना आपने साबित किया है ना, कल जब ग्रुप वाले चेक करेंगे तब पता लगेगा। आपने साबित कुछ नहीं किया, खाली उछल कूद मचाया है। आपके चिल्लाने से हकीकत बदल नहीं जाएगी। देखिए, वॉइस नहीं डाल करके फिर वॉइस डाल रहे हैं और उछल कूद ही कह रहे हैं आप। अफसोस लगता है यार, आपके घर के हवाला उछल कूद है, आपके घर के हवाला हमारा अकीदा की तायद कर रहे हैं और आपके अकीदा को बातिल करार दे रहा है। ये गलत है तो कहिए कि उछल कूद आपके अकाबिरीन ने किया है तो गलत हुआ। वमा अलैना इल्लल बलाग।